किताब की अहमियत कम हो रही है। हम लोग तो इश्क करते हैं ना किताबों से। उर्दू की किताबों का एक ताल्लुक जो है ये उर्दू के खास किस्म के पढ़ने वाले और खास किस्म के लिखने वाले जो लोग बर्रे सगीर में बसते हैं, इन्हीं की वो शाखें हैं जो पूरी दुनिया में मुख्तलिफ शक्लों में फैली हुई हैं, जिसको आप उर्दू की नई बस्तियों। ख़वातीन व हज़रात, अस्सलामु अलैकुम। बर्लिन से सरवर गजाली का आदाब। SN TV की जानिब से आज फिर एक दफ़ा किताब मेला लेकर हाजिर खिदमत हूँ। ख़वातीन व हज़रात, आप जानते हैं कि हम हर सनीचर के दिन 5 बजे इस वक्त मुख्तलिफ मेहमान गिरामी के साथ SN TV पर आपको ये प्रोग्राम आपकी खिदमत में पेश करते हैं। हमारा आज का प्रोग्राम दूसरे तमाम प्रोग्रामों के लिहाज से इस नौयत से कुछ मुनफरिद है कि हमने यौम इक़बाल की मुनासबत से एक नहायत अहम मौजू पर और अपने एक बहुत जो इस शोबे के माहिर हैं जनाब सैयद तकी आबदी साहब को आज यहाँ मदऊ किया है। डॉक्टर तकी आबदी साहब का तारुफ कराना ऐसे ही है मेरे लिए जैसे सूरज को चिराग दिखाना हो। आप सब इनकी शख्सियत, इनके कारनामों से वाकिफ हैं। उर्दू अदब की ये बड़ी खुशकिस्मती है कि आप जैसी शख्सियत इस वक्त यहाँ पर और आपके साथ आज के इस प्रोग्राम में शामिल हो रहे हैं, जो आपको इक़बाल के मुतालिक बातचीत करेंगे। वो आज अपना मुकाला हम उनसे सुनेंगे, उनसे बहुत कुछ सीखेंगे। डॉक्टर साहब जब बोलते हैं तो आप यकीन कीजिए कि अल्फाज हाथ बांधे खड़े रहते। उनकी मालूमात का खजाना, शायद ये अल्फाज इतना ज्यादा अहाता कर सकते हैं कि और हर वक्त वो एक नए पहलू से उस बात को पेश करते हैं जो हमने आपने सुनी होती है, लेकिन उस पहलू से गौर उस पर नहीं किया होता है। तो अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। अलैकुम सलाम। मैं मजीद और बातें आपके बारे में करूं, मैं पहले आपको कारीन से यहाँ पर जो सामीन यूट्यूब चैनल और फेसबुक और दीगर मीडिया के तहत हमसे जुड़े हैं, सब लोगों के सामने आपको पेश करूं। मेरे लिए वाकई एक बड़ी खुशकिस्मती की बात है कि आपने मेरी इस दरख्वास्त को, हमारी SN TV की दरख्वास्त को कबूल किया और ये हमने जो मौजू चुना है इक़बाल और हुकूक इंसान, हुकूक इंसान, तो हमने इसको चुना भी है कुछ एक मुख्तलिफ अंदाज से, क्योंकि इक़बाल पे बहुत बातें होती रही हैं। शायद इस मौजू पर कम गुफ्तगू हुई है या नहीं हुई है, तो इस लिहाज से आज हम इस नए पहलू से आपसे बातचीत करेंगे, सुनेंगे, बल्कि मैं तो सीखूंगा आपसे और मेरे दूसरे साथी भी। देखिए, और सिलसिला जो है ना वो जुड़ने का शुरू हो गया है। सैयद सलीम बुखारी साहब आपको हिंदुस्तान से सलाम अर्ज करते हैं। बहुत शुक्रिया आपका। ममनून हो, बहुत बहुत शुक्रिया। मैं किताब मेले का और जनाब सरवर गजाली साहब आपका बहुत बहुत ममनून हूँ, जनाब अहमद निज़ामी साहब का भी, कि इस महीने में जो अल्लामा इक़बाल की विलादत से मंसूब है, इस महीने में हम गुफ्तगू कर रहे हैं। इक़बाल ने कहा था कि आदमियत एहतराम आदमी, यानी ह्यूमनिज्म जो है ये है कि दूसरे शख्स का, दूसरे इंसान का एहतराम किया जाए। आदमियत एहतराम आदमी, बाखबर शो अज मुकाम आदमी, तुम जान लो कि मुकाम आदमी क्या है। आज हम उस पर गुफ्तगू कर रहे हैं, क्योंकि हुकूक इंसान में एहतराम इंसान शामिल है, मुकाम इंसान शामिल है और उसमें अजमत इंसान शामिल है। इक़बाल का जो कलाम है, देखिए, हर बड़े शायर का या हर बड़ी शायरी का मौजू अजीम होना चाहिए। जब तक कि अजीम ना हो
وہ آپ کے شاعری بڑی نہیں ہو سکتی۔ خدائے سخن میر تقی میر اس وجہ سے عظیم ہے کہ وہ انسانیت کا شاعر ہے۔ مت سہل ہمیں جانو پھرتا ہے فلک برسوں، تب خاک کے پردوں سے انسان نکلتے ہیں۔ یہ خدائے سخن میر تقی میر نے کہا، تب خاک کے پردوں سے انسان نکلتے ہیں۔ اور خواجہ میر درد جو صوفی منیش شاعر، جو اردو کا عظیم شاعر ہے، کہتا ہے باوجود یہ کہ پرو بال نہ تھے آدم کے، وہاں یہ پہنچا کہ فرشتوں کا بھی مقدور نہ تھا۔ تو آپ دیکھ رہے ہیں کہ بڑے شاعروں نے ہمارے پاس، یا غالب کہتے ہیں آج کیوں ذلیل کہ کل تک نہ تھی پسند، گستاخی فرشتہ ہماری جناب میں۔ تو نے مالک ابلیس جیسے عظیم شاعر کو، آپ کے جو فرشتے کو نکال دیا صرف اس وجہ سے کہ ہمارے مجسمے کو اس نے سجدہ نہیں کیا تھا، اور آج ہم سے کیوں خفا ہے؟ تو وہ کہنے والے یہ عظیم شاعر، دیکھیے اقبال کیا ہے، مرید ہیں۔ مرشد کون ہے؟ مرشد آپ کے جو ہے مولانا روم ہے۔ تو مولانا روم کے اسی وجہ سے یہ 6 مصرے اپنے کلام کے پہلے رکھے۔ وہ 6 مصروں سے میں عرض کر رہا ہوں کیونکہ ہم آج جو گفتگو کر رہے ہیں وہ حقوق انسان پر گفتگو کر رہے ہیں، تو یہ تمہید کو ہم کو جاننا چاہیے کہ مرشد سے کیا لیا۔ کاروان آپ کے جو ہے کہتے ہیں عشق و مستیرہ امیر، اقبال کہتے ہیں کہ مولانا روم امیر ہیں، میر کارواں ہیں عشق اور مستی کے۔ تو وہ جو 6 مصرے جو مولانا روم نے کہے تھے کہ دی شیخ با چراغ ہمی گشت گرد شہر، کل رات ایک شیخ چراغ لیے شہر میں گھوم رہا تھا۔ کس دام و دد ملولم و انسانم آرزو، میں یہ کہہ رہا تھا وہ کہ میں یہ سست اور کاہلوں سے افسردہ ہوں، میں چاہتا ہوں ایک انسان سے ملاقات کروں۔ زے ہمراہان سست عناصر دلم گرفت، یہ میرا دل جو ہے اداس ہو گیا ہے یہ سست اور کاہل لوگوں سے مل کر۔ شیر خدا وہ رستم دستانم آرزوز، میری آرزو یہ ہے کہ کوئی شیر خدا سے ملاقات کروں، کوئی رستم داستان سے ملاقات کروں۔ گفتیم، ہم نے کہا کہ یاف می نشود گشتے ماں، ہم نے اس شیخ سے کہا ہم بہت ڈھونڈے ہیں، انسان نہیں ملتا۔ گفت آنکھ یافت نامی شود اونم آرزوز، اس شیخ نے ہم سے کہا جو تم کہہ رہے ہو نہیں ملتا، میں اسی کی آرزو میں پھر رہا ہوں، اسی لیے میرے ہاتھ میں چراغ ہے کہ میں ان کو۔ تو معلوم یہ ہوا کہ انسانیت کی تلاش ہو رہی ہے، انسان کو ڈھونڈنا جو ہے انصاف کا منصب ہو رہا ہے۔ دیکھیے اقبال کا جو کلام ہے، اس کا جو منبع ہے، اس کا جو مصدر ہے، اس کا جو جوہر ہے، وہ قرآن مجید ہے، ٹھیک ہے؟ تو قرآن مجید نے دوسرے صحیفوں کی نسبت 3 چیزیں ایسی کہی ہیں جو دوسرے صحیفوں میں موجود نہیں ہیں۔ ایک یہ کہ انسان باوجود یہ کہ اشرف المخلوقات ہے، یعنی اس سے بڑھ کر اشرف اور مشرف کوئی خلق آپ کے جو ہے تخلیق اللہ کی نہیں ہے، ایک۔ دوسرا یہ کہ جتنے بھی موجود ہیں دنیا میں، جتنے بھی آپ کے یہ جمادات، یہ نباتات، یہ حیوانات، جتنے بھی آپ کے مخلوق ہیں، یہ سب کمپیوٹرائز ہیں، مجبور ہیں۔ پہاڑ ہٹ نہیں سکتا اپنی جگہ سے، جھاڑ ہر سال جو ہے پھول دے گا، وہ حیوان وہی کرے گا جو اس کے 100,000 سال پہلے، 10,000 سال پہلے اس کے آبا و اجداد نے کی ہے۔ صرف انسان ایک ایسی مخلوق ہے جو مختار اور مجبور کے درمیان کی کیفیت ہے، یعنی آپ ایک فقیر کو 10 روپے دے کر آپ کے ثواب بھی کما سکتے ہیں، آپ کسی کا یتیم کا حق آپ کے مار کر آپ کے گناہ بھی حاصل کر سکتے ہیں، یعنی آپ مختار اور مجبور کے درمیان کی کیفیت رکھتے ہیں، وہ ہے حضرت انسان۔ اور علامہ اقبال کہتے ہیں یہی ہے خودی، یہی ہے تمہاری آپ کے زندگی، کہ جتنا تم آپ کے اپنے آپ پر قابو پاتے جاؤ گے، کوشش کرتے جاؤ گے، اطاعت کرتے چلے جاؤ گے، تو تم مجبور سے دور ہوتے جاؤ گے، تم مقدور کی طرف یعنی مختار ہوتے جاؤ گے کہ خدا بندے سے خود پوچھے بتا تیری رضا کیا ہے۔ تو یعنی آپ دیکھ رہے ہیں کہ ہم یہ ارتقاء کی منزل پر جو ہے، اسی لیے اقبال نے کہا تھا، دیکھیے چراغ سے چراغ جلتا ہے، ایسا نہیں ہے۔ یہ جو علامہ اقبال کا جو شعر ہے کہ جس کے بارے میں ہم کہتے ہیں کہ
कि अभी जो मैंने कहा कि अल्लामा इकबाल फरमाते हैं बरतरस गर्दू मुकाम आदमस, इस कहकशां से, इस यूनिवर्स से बड़ा हुआ इंसान है। बरतरस गर्दू मुकाम आदमस असले तहजीब एहतराम आदमस। You cannot say yourself you are civilized if you are not treating the human beings. आप देख रहे हैं ये मुल्क जो अपने आप को बहुत आजकल तरक्की याफ्ता कहते हैं, ये जिल्लत और खार में है, इस वजह से कि इनको मालूम ही नहीं कि एहतराम आदमी क्या है। असले तहजीब, द रियल सिविलाइजेशन, एहतराम आदमस, के एहतराम किया जाए आदम को। और अल्लामा इकबाल इसी वजह से कहते हैं कि अल्लामा इकबाल कौन है? अल्लामा इकबाल एक कलंदर हैं, अल्लामा इकबाल एक फकीर हैं, अल्लामा इकबाल एक मर्द मुजाहिद है। अल्लामा इकबाल कहते हैं मेरा फख्र बेहतर है इस्कंदरी से। वो सिकंदर आजम जो आप देख रहे हैं कि मशरिक और मगरिब को जो फतह कर चुका है, अल्लामा इकबाल कहते हैं कि मैं जो फकीर हूँ, मेरा फख्र बेहतर है इस्कंदरी से। वो क्या है? इस्कंदरी कहती ये आदम गरी है, मैं यहाँ पर इंसान बनाता हूँ। वो आईना साजी, उसने तो सिकंदर ने तो सद्दे सिकंदर बनाया, वो सिर्फ आईना बनाया है। तो आप देख रहे हैं कि अल्लामा इकबाल आगे बढ़कर कहते हैं, पहले अल्लामा इकबाल के कलाम में मैं ये चीजें पेश कर रहा हूँ कि अल्लामा इकबाल के कलाम में इंसान का मुकाम क्या है। अल्लामा इकबाल फरमाते हैं जैसा आंचे दर आलम न गुंजत आदमस, ये जो 5 और 6 फीट का इंसान है ये कहकशां में समा नहीं सकता। कहकशां इसके लिए छोटी है, यूनिवर्स इज लिटिल टू हिम। मगर आंचे दर आलम न गुंजत, जो जगह नहीं पा सकता आदमस, और आंचे दर आदम बगुंजत आलमस, बहुत आसानी से तुम पूरी कहकशां को एक 5-6 फीट के इंसान में समो सकते हो, लेकिन इस इंसान को तुम उसमें। इसी वजह से अल्लामा इकबाल ने वो जो शेर कहा जिस पर लोग सरसरी तौर से गुजरते हैं, देखिए ये जो हमारा आलम है जिसको हम अपने एहसासात से महसूस करते हैं, इसको नासूत, आलम नासूत कहते हैं। यानी आंखों से देखते हैं, कानों से सुनते हैं, जबान से यहाँ के जायके से आशना होते हैं, आप शमाई से आप जो है बू को एहसास करते हैं, हाथ से आप लिस्म करते हैं, इसको आलम नासूत कहते हैं। नासूत में जो चीज भी होगी महसूसात के साथ होगी, यानी उसको दर्क करना पड़ेगा इसी महसूसात से। तो आलम में हर चीज मुजस्सम होगी, जिस्म के साथ होगी। तकी आबदी जैसे ही मरेगा बदन यहाँ रह जाएगा, रूह चले जाएगी, इसके अंदर जो दूसरा आलम खुलता है जिसका नाम है मलकूत। तो मालूम यह हुआ ये नासूत है जिसमें हर चीज मुजस्सम और जिस्म के साथ रहती है, इसके अंदर जो खुलता है वो आलम है आलम मलकूत, जहां पर मलाइक रहते हैं। मलाइक आपके मुजर्रद होते हैं, उनका जिस्म नहीं होता, लेकिन मलाइक जब कभी विजिट करते हैं, मलाइक जब कभी इस नासूत में आते हैं तो उनको कुछ जिस्म हासिल करके आना पड़ता है, वो इंसान का जिस्म हो या किसी असातिरी जिस्म हो। और इस मलकूत के अंदर जो खुलता है वो आलम जबरूत है। हजरत जिब्रील जो रईस मलाइक हैं, उनकी हद क्या है? जबरूत है। जबरूत के अंदर जो खुलता है वो लाहूत है। ये मैंने तमहीद इस वजह से बानी कि अल्लामा इकबाल ने इंसान के लिए नहीं कहा ऐ तायरे नासूती, नहीं कहा ऐ तायरे मलकूती, नहीं कहा ऐ तायरे जबरूती, बल्कि कहा ऐ तायरे लाहूती। यानी इंसान वो है जहां पे मलाइक अगर आगे बढ़े तो उनके पर जल जाएं। अजमत इंसान इकबाल बता रहे हैं ऐ तायरे लाहूती, उस रिश्त से मौत अच्छी जिस रिश्त से आती है परवाज में कोताही। तो इकबाल यही बता रहे हैं कि देखो आदमियत जो है, इंसानियत यह है कि दूसरे इंसान का एहतराम करो। इकबाल जो है अपने एक चीज में कहते हैं, मेरा मकसद, असरार खुदी में कहते हैं कि मेरा मकसद इस्लाम की वकालत नहीं है, बल्कि मेरा मकसद एक अल्लाह के उस मुआशरे की आपके जो है निशानदेही है जिसमें इंसान आजाद रहे। यानी इकबाल ने कहा कस न बौशत दर जहां मोहताज कस, कोई भी इस दुनिया में, नहीं कहा कोई मुसलमान दूसरे मुसलमान का मोहताज ना रहे, कहा कस न बौशत, कोई भी इस दुनिया में, कोई बंदे खुदा भी इस दुनिया में न बौशत, कस न बौशत दर जहां मोहताज कस, दूसरे का मोहताज न रहे।
नुक्ते शर्रे मुबीन इन अस्तो बस, इस्लाम का जौहर खास यही है और इसके सिवा कुछ नहीं है। तो यानी मालूम यह हुआ कि हमारा जो ये मकसद है, अल्लामा इकबाल कहते हैं ये जो मेरा फलसफा जो ला इलाह के तरफ रहता है, ये जो मैं चाहता ये हूं कि सब लोग आपके सजदा करें, उसकी वजूहात ये नहीं है कि मैं चाहता हूं कि आपके सिर्फ अल्लाह की जो है हम इस्लाम की नियाबत करें, बल्कि मैं ये चाहता हूं कि वो एक सजदा जो है पूरे सजदों से इंसान को निजात देता है। तो आप देख रहे हैं कि इंसानियत की गुफ्तगू जब होती है तो इकबाल बहुत अजीम तरीके से इस मसले को आगे लेके बढ़ते हैं। तो वो इंसान जिसके बारे में इकबाल ने ये कहा, उसके बारे में कहते हैं कि वो इंसान क्या से क्या हो गया। आदम अज़बे बसरी, हुकूक इंसान की बात कर रहे हैं, इज़्ज़त इंसान की बात कर रहे हैं हम, एहतराम इंसान की बात कर रहे हैं हम, हुकूक निस्वा की बात करेंगे। ये सब इसी अम्ब्रेला में, इसी साहिबान के तहत आते हैं। इकबाल कहते हैं आदम अज़बे बसरी बंदगी आदम कर, आदम इंसान ने अंधेपन से दूसरे इंसान की गुलामी अख्तियार की, बेबसरी अंधेपन से। आदम अज बेबसरी बंदगी आदम कर, यानी एक इंसान अंधेपन से दूसरे इंसान का गुलाम हो गया। गौहरी दाश वली नजरे कबा वो जमकर, मैंने उसको इंसानी खतरों की, अल्लाह ताला ने उसको इंसानी खतरों के जवाहिर दिए थे, लेकिन उसने उस जवाहिर को उसने हुक्मरानों के पैरों में निछावर कर दिए। यानी अस हुए गुलामी जे सगा खार तरस, यानी वो इंसान अब फितरत में कुत्ते से भी नीचे आ गया। फितरत यानी अस हुए गुलामी जे सगा, गुलामी की फितरत में अब वो कुत्तों से भी नीचे हो गया। क्यों? मन्ना दीदम के सगी पेश सगी सरखम कर, मैंने एक कुत्ते को दूसरे कुत्ते के सामने सजदा करते नहीं देखा, लेकिन मैंने एक इंसान को दूसरे इंसान के सामने सजदा करते देखा। तो वो है इकबाल, ये बताता है कि इंसान जो इतना अजीम था वो इंसान आज के माशरे में कितना जलील हो गया है। इसी वजह से कहते हैं इकबाल यही आदम है। मालिक तूने इतनी बड़ी तारीफ की कि ये अशरफुल मखलूकात है। हाँ, वो तीन चीजें जो मैं आपके अर्ज कर रहा था कि जो कुरान मजीद में दी हैं, एक ये कि अल्लाह ये अशरफुल मखलूकात है, दूसरे ये कि ये मजबूर और मुख्तार के दरमियानी कैफियत है, और तीसरे ये कि ये कितनी भी फिसाद बर्पा करे, कितनी भी खुरेजी करे, कितना भी बदमाशी करे, लेकिन ये तन्हा खलीफतुल्लाह रूए अर्ज है। जमीन पर अल्लाह का खलीफा, अल्लाह का खलीफा सिर्फ इंसान है। तो इकबाल पूछते हैं यही आदम है सुल्तान बहरोबर का। ऐ मालिक जो इतनी तो तारीफ कर रहा है, ये इंसान है आपके जो है खुशकी और तरी का सुल्तान। कहूं क्या मांजरा इस बेबसर का, मैं क्या मांजरा इस अंधे का बयान करूं, इस अंधे का क्या बयान करूं मैं। ना खुद भी ना अपने आप को पहचानता है, न खुदा भी ना खुदा को पहचानता है, ना जहां भी ना अपने जहान को पहचानता है। यही शायकार है तेरे हुनर का। मेरे मालिक ये तेरे हुनर का शायकार है जो तू कहने का। तो इकबाल न सिर्फ तशखीस देते हैं हमारे सरवर गजाली साहब, बल्कि इकबाल उसका इलाज भी बताते हैं। कमाल इकबाल यही है कि सिर्फ आपके he never just points the what we have, the faults and mistake, मगर उसको बताते ये हैं कि how to go। तो अब ये बताते हैं, मैंने फारसी में भी और उर्दू में भी अर्ज कर रहा हूं कि तीन शेरों में जो अजमत है, आज के इस आपके किताब मेले से हमारे दोस्त अहबाब ये तीन शेर ले जाएं इकबाल के, और अगर कहीं मिलें तो बताएं आपके। इसी को कहते हैं मुरीद हैं आपके ये मौलाना रोम के, कहते हैं। तो अभी हम इकबाल ने कहा ना ये अपने आप को जानता है, ना ये अपनी दुनिया को जानता है, ना ये अपने खुदा को जानता है। अब बताते हैं कैसा जाना जाए। शाहिद अव्वल, फर्स्ट स्टेप, पहला जीना, शऊर खीशतन, खीशरा दीदन बनूर खीशतन। पहला स्टेप ये है कि तुम अपना मुहासबा करो अपने जमीर की रोशनी में। यानी जब सर रखो तकिए पर रात में तो सोचो तकिया बेदी तू क्या है, तू क्या कर रहा है। ये जाहिर अलग चीज है, बातिन तरीके से तू जानता है तू क्या कर रहा है। तो ये पहला जीना है कि अपने आप को जानो कि शाहिद अव्वल शूर खीशतन
خیشرا دیدن بنور خیشتن، پہلا یہ ہے کہ محاسبہ کرو اپنے وجدان کی روشنی میں، جب یہ کر چکو شاہد ثانی، دوسرا اسٹیپ شعور دیگری، خیشرا دیدن بنور دیگری، دوسرا اسٹیپ یہ ہے اپنے آپ کو جاننے کی کوشش کرو کہ تمہارے ہمسائے دنیا والے تمہارے بارے میں کیا خیال رکھتے ہیں، دنیا کے روشنی میں، دیگران کی روشنی میں سمجھنے کی کوشش کرو واٹ یو آر۔ جب یہ دو زینے طے کر لو، اب تیسرا زینہ شاہد ثالث شعور ذات حق، خیشرا دیدن بنور ذات حق، تیسرے اسٹیج میں آپ دیکھو کہ آپ کس منزلت شریعت میں، شریعت کے احکامات میں، طریقت کے احکامات میں، حقیقت کے احکامات میں، at what step you are۔ تو وہ خود بینی ہے، وہ جہاں بینی ہے، وہ خدا بینی ہے۔ جب جا کر تم جو ہے اللہ کے راستے پر جاؤ گے تو آپ دیکھ رہے ہیں بندے حق بے نیاز از ہر مقام، جو اللہ کا بندہ ہے وہ ہر ایک سے بے نیاز ہے، نے غلام ہو رہا، نہ وہ کسرا غلام، نہ وہ کسی کو غلام کرتا ہے، نہ وہ کسی کا غلام رہتا ہے۔ تو آپ نے دیکھا یہ جو کمال ہے، یہ جو اقبال کا جو کلام ہے، اس میں اقبال کہتے ہیں کہ حور و فرشتہ ہیں اسیر میرے تخیلات میں، میرے یہاں پر انسان کے لیے استعمال کیا گیا ہے اقبال، کیونکہ انسان ہے، کہتے ہیں انسان کہہ رہا ہے حور و فرشتہ ہیں اسیر میرے تخیلات میں، میری نگاہ سے خلل تیری تجلیات میں، تو نے یہ کیا کیا، تو نے یہ کیا غضب کیا، مجھ کو بھی فاش کر دیا، میں ہی تو ایک راز تھا سینے کائنات میں، تو ہم کائنات کے سینے کے راز ہیں۔ تو وہ اقبال آگے بڑھ کر آپ کے کہتا ہے کہ کس طریقے سے انسان کو آپ کے جو ہے ہونا چاہیے۔ تو میں یہ بتانے کی کوشش کر رہا ہوں کہ علامہ اقبال نے یہ 4 مصرے بھی لیتے جائیں جو ایک چھوٹی سی نظم تسخیر فطرت میں لکھی ہے کہ انسان کیا ہے۔ ہم حقوق انسان پر بات کر رہے ہیں، ہم مقام انسان پر بات کر رہے ہیں، ہم عظمت انسان پر بات کر رہے ہیں۔ اقبال کہتے ہیں، دیکھیے یہ 4 مصروں میں اقبال نے انسان کی 5 خصوصیات بتائی ہیں، یہ لیتے جائیے۔ دیکھیے کہتے ہیں، کیا کہتے ہیں، نارضد عشق کے خونی جگری پیدا شد، عشق نے چیخ لگائی، یہ انسان جو پیدا ہوا، تخلیق انسان پر ہے، پیدائش انسان پر اقبال کے شعر ہیں۔ علامہ اقبال ایک ایسا آپ کے جو ہے کیا کہتے ہیں حسن یوسف ہے کہ ہم لوگ اس کو کنویں میں بند کر رکھے ہیں، اس کو تو تمام دنیا کے بازاروں میں ارایہ دینا چاہیے تھا، اس کو تو ہم پورے لٹریچروں میں پہنچاتے کہ یہ 4 مصرے دیکھو ہمارا شاعر جو اقبال لاہوری ہے پوری دنیا کو کیا کہہ رہا ہے۔ جب انسان پیدا ہوا تو اقبال کہتے ہیں نعرہ زد عشق کے خونی جگری پیدا شد، عشق نے نعرہ لگایا کہ یہ انسان نہیں بلکہ خون جگر پیدا ہوا ہے، حسن لرزید کے صاحب نظری پیدا شد، حسن جو ہے آپ کے لرزنے لگا، ارے بھائی ایک یہ انسان نہیں، یہ تو ایک صاحب نظر پیدا ہو گیا، فطرت آشفت کے اسخا کے جہان مجبور، فطرت نے، نیچر نے یہ کہا کہ یہ خاک سے اور جہان مجبور سے، کیونکہ ہم لوگ مجبور ہیں، جہان مجبور سے خود گری، خود شکنی، خود نگری پیدا شد، یعنی ایک ایسا شخص پیدا ہوا ہے، انسان ایسا پیدا ہوا ہے جو خود گر ہے، اپنے آپ کو بناتا ہے، جو خود نگر ہے اپنے آپ کو سوچتا ہے، جو خود شکن ہے اپنے آپ کو توڑتا ہے۔ 5 چیزیں جب بتا دی اقبال نے 4 مصروں میں کہ انسان خود نگر ہے، اقبال کہتے ہیں انسان خود شکن ہے، اقبال کہتے ہیں انسان صاحب نظر ہے، اقبال کہتے ہیں انسان خون جگر ہے، اقبال کہتے ہیں انسان گر ہے۔ تو ہے کوئی 4 ایسے مصرے، یہ ہے کلام اقبال میں آپ کے جو ہے حقوق انسان کی گفتگو۔ اور وہ جو پیام مشرق میں غزالی بھائی جو وہ محاورہ ہے انسان اور خدا کے درمیان، اس کو کیا سمجھے بیچارہ یہ 2 رکعت کا امام، وہ جو ہے آپ دیکھیے کہ جو ہے کس طریقے سے کہتا ہے کہ خدا کہتا ہے جہاں رز ایک آب و گل آفریدم، میں نے کن فیکون کہہ کر یہ دنیا تیرے لیے بنائی، خدا کہہ رہا ہے تو ایران و تاتار اور زنگ آفریدی، تو نے اس میں سرحدیں بنا کے ملک بنا لی، من از خاک فولاد و تاب آفریدا، میں نے خاک میں تجھے فولاد دیا،
کہ فولاد کا تو شمشیر و تیر و تفنگ آفریدی، تو نے اسے شمشیر بنا لی، تو نے اسے بندوق بنا لی، تو نے اسے تیر بنا دیا. تبر آفریدی نہالے چمن را، تو نے تبر بنایا تاکہ جو ہے جھاڑوں کو کاٹ کے پھینک دے. خفض ساختی طائرے نغمہ زن را، تو نے خفض بنا کے جو ہے میرے پرندوں کو جو نغمہ زن تھے ان کو جو ہے، یعنی انسان نے خرابی جواب کی. تو اب اقبال جواب دیتے ہیں، تو شب آفریدی چراغ آفریدہ، میرے مالک تو نے رات بنائی، میں نے رات میں اجالے کے لیے چراغ بنا دیا. سفال آفریدی ایاغ آفریدہ، تو نے مٹی بنائی، میں نے مٹی سے پیالہ بنا لیا. بیابان و کوثر و زاغ آفریدی، تو نے صحرا، تو نے یہ پہاڑ، تو نے یہ آپ کے دشت بنائے. خیابان و گلزار و باغ آفریدہ، میں اس سے باغ بنا دیا ہوں، میں اس سے گلزار بنا دیا ہوں، میں اس سے آپ جانتے ہیں کہ خیابان ایسی روڈ بنایا ہوں کہ دونوں طرف درخت لگے ہوئے ہیں. من آنم کے اسنگ آئینے سازم، میں انسان وہ ہوں جو پتھر سے آئینے بناتا ہوں. من آنم کے از زہر نوشین سازم، میں زہر سے آپ کے یعنی امرت بناتا ہوں. تو آپ نے دیکھا یہ جو اقبال کی گفتگو ہے، یہ اقبال جو ہے اسی وجہ سے آپ کے کہتے ہیں کہ حقوق عصر جو ہے جو آگے بڑھتے ہیں. اقبال یہ کہتے ہیں کہ اللہ تعالی کا جو قربان ہے. بات یہ ہے آج کے زمانے میں 21ویں صدی میں، آج کی جو ہے اس ٹیکنالوجی میں، آج کی اس گلوبل ولیج میں ہم جانتے ہیں کہ انسان کے حقوق پامال ہو رہے ہیں. خراشوبی کا یہ حال ہے کہ یعنی دنیا ایک پائی ہے، جیسے آپ کے ایک پیزا پائی ہوتی ہے، اگر ایک شخص آپ کے جو پورا 3/4 کھا جائے تو پوری دنیا باقی جو ہے 1/4 میں زندگی کرے گی. آپ دیکھ رہے ہیں تو اقبال جو ہے اس گلوبل ولیج میں ایسا، اقبال کہتے ہیں تھا ضبط بہت مشکل اس سہل روانی میں، کہہ ڈالے قلندر نے اسرار کتاب آخر. یہ جو کتاب کے ہمارے قرآن مجید کے جو اسرار تھے ان سب کو بنایا کہ حق کیا ہونا چاہیے، حقوق کیا ہونا چاہیے. آپ کہیں گے یہ قرآن مجید 1400 صفحے کی کتاب ہے، اقبال اسی کے نغمے گا رہا ہے. نہیں، اقبال کہہ رہے ہیں کھول کر آنکھیں میرے آئی نئے گفتار میں جو بات کر رہا ہوں. اقبال کا کلام کیسا ہے ہمارے پاس؟ اقبال کا کلام 8 کتابیں فارسی میں ہیں، 4 کتابیں اردو میں ہیں. اقبال کے تقریباً 16 سے 17 ہزار شعر ہمارے درمیان موجود ہیں. اقبال کے تقریباً آپ کے کیا کہتے ہیں 1495 مطبوعہ خطوط ہمارے درمیان موجود ہیں. اقبال کے ملفوظات ہمارے پاس ہے. اقبال کے مقدمات جو انہوں نے کتابوں کے بارے میں لکھے ہیں ہمارے پاس ہے. اقبال کے 7 خطبات دا ریکنسٹرکشن آف ریلیجیس تھاٹ ان اسلام ہمارے درمیان موجود ہیں. اقبال کے آپ کہتے ہیں کئی تصانیف ہمارے درمیان موجود ہے. یہ سب کلام اقبال کہتے ہیں کھول کر آنکھیں میری آئی نئے گفتار میں، آنے والے دور کی دھندلی سی ایک تصویر دیکھ. ایسا معلوم ہوگا کہ کل بیٹھ کر رات میں آپ کے اقبال نے یہ لکھا ہے. اقبال کہتے ہیں آنکھ کیوں ویژنری ہے، کہتے ہیں خدایا آرزو میری یہی ہے میرا نور بصیرت عام کر دے. دیکھیے آنکھ سے جو ہم دیکھتے ہیں وہ بصارت ہے. اللہ آنکھ سے دیکھا نہیں جاتا، لیکن جو دل کی آنکھ سے دیکھتے ہیں اس کو بصیرت کہتے ہیں. تو بصیرت سے دیکھ سکتے ہیں آپ اللہ کو، محسوس کر سکتے ہیں آپ کی شہرت کے قریب ہے. علامہ اقبال کہتے ہیں آنکھ جو دیکھتی ہے، کہتے ہیں لب پہ آ سکتا نہیں، محو حیرت ہوں کہ دنیا کیا سے کیا ہو جائے. یہ اقبال کی پیشین گوئی ہے. اقبال جو ہے جس طریقے سے کہہ رہے ہیں، اقبال نے جس طریقے سے بتایا ہے، اور اقبال یہ کہتے ہیں حقوق انسان یہ ہے جو جاپان میں ہوگا وہ یونائٹڈ اسٹیٹس میں بھی ہوگا، وہ کعبے میں بھی ہوگا، وہ جرمنی میں بھی ہوگا. اقبال کہتے ہیں مشرق سے ہو بیزار نہ مغرب سے حذر کر، فطرت کا تقاضا ہے کہ ہر شب کو سحر کر. فطرت میں یہی ہوتا ہے، شام ہوتی ہے، رات ہوتی ہے، رات کے اندھیرے کے بعد پھر آپ کے سحر طلوع ہوتی ہے اور روشنی ہوتی ہے. تو بھی اسی طریقے سے. تو اقبال یہ کہتے ہیں دنیا میں یہ سرحد بندی نہیں ہے کہ مومنارا گفت آ سلطان دین. مومن کون ہے؟ جو ایمان رکھے. ایمان کیا ہے؟ جو یقین رکھے.
دیکھیے یہ جو شریعت اور طریقت ہے یہ علم ہے، علم میں اگر عمل نہیں تو علم بیکار، عمل میں اگر اخلاص نہیں تو عمل بیکار، اور اخلاص میں اگر یقین نہیں تو اخلاص بیکار۔ یہ اسٹیپس ہیں، یہ اسٹیپس ہیں۔ یعنی آپ فرض کیجئے کہ صرف کہیں کہ میں اللہ کا ماننے اور آپ جو ہے کیا کہتے ہیں کوئی شریعت کے کوئی کام ہی انجام نہیں دیے، بیکار ہے۔ اگر آپ شریعت کے کام بھی انجام دے رہے ہیں لیکن کہہ رہے ہیں کہ یہ سجدہ جو میں کر رہا ہوں خدا پہ احسان کر رہا ہوں، اخلاص نہیں ہے اس میں، تو آپ کا وہ سجدہ بیکار ہے۔ وہ اخلاص کرتے ہوئے پڑھ تو رہا ہوں نماز مگر مجھے نہیں معلوم خدا ہے یا نہیں ہے، یقین نہ کریں تو وہ آپ کی جو ہے نماز بھی بیکار۔ اور وہ یقین جو ہے اہم ہے۔ اقبال اسی کے بارے میں بات کرتے ہیں کہ جب تک آپ کے یقین نہ ہو، کہتے ہیں غلامی میں نہ کام آتی ہے نہ شمشیر، غلامی میں نہ کام آتی ہے شمشیریں نہ تدبیر۔ یعنی ذہنیت جب حقوق انسان میں آپ اتنے گر گئے کہ اپنے حق کی آپ مدافعت نہیں کر سکتے، تو اس وقت جو ہے شمشیر سے بھی آپ لیس ہو جائیں یا تدبیریں بھی بناتے رہیں، بیکار ہیں۔ غلامی میں ناکام آتی ہیں شمشیریں نہ تدبیریں، جو ہو ذوق یقین پیدا تو کٹ جاتی ہیں زنجیریں۔ ذوق یقین کی ضرورت ہے۔ اس کے بعد سے آگے بڑھ کے کہتے ہیں یقین محکم عمل پہم محبت فاتح عالم، جہاد زندگی میں ہے یہی مردوں کی شمشیریں۔ تو آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہ یقین پہم آپ کو اس وقت ملتا ہے جب آپ جو ہیں کیا کہتے ہیں آپ حقوق انسانی پر آتے ہیں۔ حقوق انسانی یہ ہے کہ کسی کو آپ کے ہوس نے ٹکڑے ٹکڑے کر دیا ہے نوع انسان کو۔ اقبال کہتے ہیں یہ طمع، یہ لالچ، یہ آپ کی شہرت، یہ دولت، یہ زمینوں کو لوٹنا، یہ ہوس ہے۔ ہوس نے ٹکڑے ٹکڑے کر دیا ہے نوع انسان کو، انسان کو جو ہے ٹکڑے کر۔ اخوت کا بیاں ہو جا، برادر اور بھائی چارگی کا تو جو ہے ایک سلسلہ بن جا، محبت کی زباں ہو جا، محبت سے پیش آ۔ یہ جو بر صغیر میں اولیاء، یہ جو اوصیاء، یہ جو آپ کے صوفی لوگ دیہاتوں سے گزرتے تھے، دیہات کے دیہات آپ کے مشرف ہو جاتے تھے، اس کی وجہ کیا تھی؟ اس کی وجہ یہ تھی کہ وہ محبت سے انسانی حقوق سے بات کرتے تھے۔ ایک مرتبہ جب آپ کے خواجہ معین الدین چشتی رحمت اللہ کو جب آپ کے قینچی پیش کی گئی تو انہوں نے کہا مجھے قینچی مت دو، مجھے سوئی اور دھاگا دو، میں یہاں پر کاٹنے اور فصل کرنے کے لیے نہیں آیا ہوں، میں یہاں جوڑنے اور ملانے کے لیے آیا ہوں، میں وصل کر۔ وہی مولانا کا شعر، مولانا روم نے کہا تھا کہ تو برائے وصل کردہ نومدی، تجھے بھیجا گیا ہے انسان اس دنیا میں کہ دلوں کو جوڑے، تو برائے وصل کردہ نومدی نے برائے فصل کردہ نومدی، تو دلوں کو توڑنا۔ آج دیکھ رہے ہیں آپ سوشل میڈیا دیکھیے، ہر جگہ نفاق پھیلایا جا رہا ہے، ہر جگہ آپ کے جو ہے یعنی فرقواریت پھیلائی جا رہی ہے، ہر جگہ دلوں کو توڑا جا رہا ہے۔ نہیں، مقصد یہ ہے کہ دلوں کو جوڑا جائے۔ وہ تو آپ کے جو ہے گوروں کا کام تھا۔ تفریق ملل حکمت افرنگ کا مقصود، اقبال کہتے ہیں کہ قوموں کو تفریق کرنا، توڑنا، وہ تو آپ کے جو ہے فارنرز کا کام تھا۔ اسلام کا مقصود فقط ملت آدم، اسلام کا خاصیت یہ تھی کہ صرف تمام انسانوں کو ایک سائبان، ایک چھتر کے نیچے جمع کیا جائے۔ مکے نے دیا خاک جنیوا کو یہ پیغام، مکے نے، یہ حقوق انسان کی بات چیت ہو رہی ہے، مکے نے خاک جنیوا کو کہا جمعیت اقوام یا جمعیت آدم، یہ یونائٹڈ نیشن کیا دھندا ہے؟ یونائٹڈ ہیومن ہونا چاہیے۔ یونائٹڈ نیشن میں تو اور ٹکڑے کیوں؟ کہتے ہیں اقوام میں مخلوق خدا بڑھتی ہے اس سے، اقوام میں مخلوق خدا، یو آر عرب، یو آر ایرانینس، یو آر انڈینس، یو آر فلاں، یو آر فلاں، یو آر آپ کے سری لنکا، یو آر بنگلہ دیشی، یو آر، اقوام میں مخلوق خدا بڑھتی ہے اس سے، قومیت اسلام کی جڑ کٹتی ہے اس سے۔ یہ ہے اقبال یہ کہتے ہیں، اسی وجہ سے اقبال دعا کرتے ہیں کہ بستہ رنگ خصوصیت نہ ہو میری زباں، میرے مالک میں رنگ سے متاثر نہ ہوں کہ وہ کالا ہے، وہ گورا ہے، وہ پیلا ہے،
नौए इंसान कौम हो, मैं इंसान को जानूं, नौए इंसान कौम हो मेरी, वतन मेरा जहां, ये पूरा वतन जो है आपके मेरा जहां हो। और इसीलिए इकबाल ने 4 मिसरों में आपके जो है 2 मिसरे सुनाता हूं जो हदीस पैगंबर अकरम की है। कहते हैं, मोमिनारा गुफ्त आ सुल्तान दी, मोमिनों से जिनके पास यकीन था उनसे हुजूर ने फरमाया, मस्जिद मन ई हमें रूए जमी, ये तमाम रूए जमी जो है मेरी मस्जिद है। तुम काबे में सजदा करो, तुम न्यूयॉर्क में सजदा करो, तुम आपके फ्रैंकफर्ट में सजदा करो, तुम जापान में सजदा करो। तो वो जो है इकबाल, वो इकबाल ये कहते हैं कि इसका जो मबदा है, इसका जो जौहर है, वो ये 1400 साल पहले जो कुरान करीम किताब आई है वो है। इकबाल ये कहते हैं कि ये जो है आपके यानी किताब जिंदा कुरान करीम, ये कहाँ से लाया इकबाल ने? हुकूक इंसान की गुफ्तगू कहाँ से लाई? इकबाल ने इंसान की अजमत की गुफ्तगू कहाँ से लाई? इकबाल ने इंसान के एहतराम की गुफ्तगू कहाँ से लाई? सब कुरान मजीद से लाई। कहते हैं कि किताब जिंदा कुरान करीम, हिकमत उ ला जवाल अस्तो खदीम, उसकी हिकमत ला जवाल है और वो कदीम है। नौए इंसारा पयाम आखिरी, नौए इंसारा, इंसान के लिए वो एक पयाम आखिरी है, पयाम आखिरी है। हाल क्यों? हामिले उ रहमतुल लिल आलमीन, उसका हामिल जो है, उसको लाने वाला जो है आपके क्या कहते हैं, आपके रहमतुल लिल आलमीन है। उसके बाद से कहते हैं, ऐसा मत कहो कि 1400 साल पुरानी किताब है। कहते हैं, सच जहां ताजा दर आयात उस, अभी जो 100 दौर आएंगे वो सब 100 दौर इसमें समाये हुए हैं। असरहा पीचीदे दर आयात उस, ये जमाने जो हैं उसकी आयात के अंदर पीचीदा हैं। आप उसको खोलिए तो आपको मालूम होगा कि हर जमाने का ये हल कुरान मजीद दे रहा है। और उसी में आपके जो है इकबाल इसी वजह से कहते हैं कि आज का इंसान क्या कर रहा है, असर हाजिर के तकाजों से है, लेकिन खौफ ये हो ना जाए आशकारा शर पैगंबर कहीं। कुरान से दूर इस वजह से हो रहा है आज का इंसान कि डरते हैं कि कहीं पैगंबर अकरम ने जो असरार, जो रुमूज जो किए हैं वो कहीं आश्कार ना हो जाएं। खुद बदलते नहीं, कुरान को बदल देते हैं। हुए किस दर्जा फकीहान हरम बेतौफीक, कितने बेतौफीक हो गए कि ये खुद को बदलते हैं। और आपके एक जगह कहते हैं, अहकाम तेरे हक है मगर अपने मुफस्सिर तावील से कुरान को बना देते हैं पाजन। तो इकबाल जो है इसी वजह से कहते हैं, देखिए इकबाल कहते हैं, कुरान में हो गोताजन मर्द मुसलमान, अल्लाह करे तुझको अता जिद्दत किरदार। यहाँ पर मैं लफ्ज जिद्दत किरदार पर बात करना चाहता हूँ। जिद्दत किरदार, कुरान से हमको जिद्दत किरदार लेनी चाहिए। जिद्दत किरदार लेंगे तो हमको इंसानियत के रास्ते पे चलने का जो है यानी फख्र हासिल होगा। हम इंसान को समझने की कोशिश करेंगे। और इसी वजह से कहा गया है कि अगर इंसान अपने आप को समझ ले तो उसने अपने रब को समझ लिया। तो आप देख रहे हैं कि इकबाल ये कहते हैं कि वो तू उसमें जिद्दत किरदार कर, यानी जिद्दत किरदार यह है कि एवरीबॉडी इज हैविंग लिमिट। यानी आप देखिए कि किसी भी शख्स के साथ आप ना यानी बेहतरामी कर सकते हैं, ना उसके बारे में आपके जो है नेगेटिविटी कर सकते हैं। जिद्दत किरदार के मानी है। इसी वजह से तो हुजूर को कहा गया कि तुम्हारे जिक्र कि हमने खुलकुल अजीम हो, तुम्हारा खल्क जो है, तुम्हारा जो अखलाक हैं वो अजीम तरीन खल्क हैं। जब ये गैर मुस्लिम लोगों से पूछा गया कि आप लोग ये नात क्यों लिखते हैं हुजूर की, तो उन लोगों ने कहा कि जी हमारे जो दोष हैं, हमारे कांधों पर हुजूर के जो आपके इंसानियत पर जो रहम किए हुजूर ने कदरें की हैं, उसका बार इतना ज्यादा है कि हम ये चंद शेर कहकर उस बार को हल्का कर लेते हैं। इस वजह से वो ये नहीं जानते कि ये पैगंबर अकरम जो है आपके नबी आखिर ज़मा हैं आपके अल्लाह के, उसको नहीं मानते। वो मानते ये हैं। इसी वजह से एक अजीब शेर इकबाल ने कह दिया कि उसका मतलब यह है कि जो है तू मिथवानी, यानी इस जमाने में 30% लोग एथिस्ट हैं, अल्लाह को नहीं मानते। मिथवानी आपके मुनकिरे यज़दा शुदन। इकबाल कहते हैं हो सकता है तू, हो सकता है दुनिया में अल्लाह का मुनकिर रहे,
मीतवानी आपके जो दर जहां आपके मीतवानी मुनकिरे यजदा शुदन मुनकिरे शाने नबी नतवा शुदन। लेकिन आज तक कोई शख्स ये नहीं बताया कि पैगंबर अकरम के अखलाक में हमसे चीजें आपके जो है खराबी थी, किसी ने नहीं बताई। यानी अल्लाह के मुनकिर तो हो गए लेकिन कभी शान नबी के मुनकिर नहीं हो सके। ये अल्लाह ये कमाल है। तो इकबाल ये कहते हैं आज का इंसान जमा हो, हुकूक इंसान ये है, क्या करना चाहिए? सर गुज़श्ते, ये दो शेर लेते जाएं हमारे दोस्त जो सुन रहे हैं इकबाल के, कि सर गुज़श्ते आदम अंदर शर्क़ व गर्ब, मशरिक में और मगरिब में आज इंसान का सरगुज़श्त, इंसान की हाल कुछ इस तरह है। सर गुज़श्ते आदम अंदर शर्क़ व गर्ब, बहरे खाकी, खाक के लिए, जमीनों के लिए, फितना हाय हर्ब व ज़र्ब, लड़ रहे हैं, एक दूसरे को कत्ल कर रहे हैं, एक दूसरे पे जंग कर रहे हैं। ये आज का धंधा है। क्या है? सर गुज़श्ते आदम अंदर शर्क़ व गर्ब, बहरे खाकी, खाक के लिए, फितना हाय हर्ब व ज़र्ब, यानी जंग और जदाल के फितने बर्पा कर रहे हैं। तो इकबाल कहते हैं क्या करना चाहिए? जवाब, मगरिब जतू बेगाना, मशरिक हमें अफसाना। मगरिब तुझे नहीं जानता, इंसान से बेखबर है। ज़ेतू के मानी क्या है? इंसान से मुखातिब है इकबाल। इकबाल कहते हैं मगरिब ज़ेतू बेगाना, यानी मगरिब इंसान को नहीं समझ सका ना, बेगाना। मशरिक हमें अफसाना, और मशरिक में सिर्फ अफसाने निगारी चल रही है। वक्तस, ये वक्त है कि दर आलम के इस दुनिया में नक्शे दिगर अंगेजी, एक नया नक्श डाला जाए, एक नई बुनियाद रखी जाए, एक बुरा इंसान की। तो हुकूक इंसान के बारे में जो इकबाल कह रहे हैं, मानी यह है कि आज की दुनिया में वक्त ये आ गया है कि हम एक नया आपके जो है नक्श डालें, जिसमें इंसान साजी हो, जिसमें आपके जो है फितरत ने मुझे बख्शे हैं जौहर मलकूती। ये मुझे कौन है? इंसान कह रहा है। इकबाल का कलाम इंसान से बात करता है। इकबाल अपने बारे में नहीं कर रहे। फितरत ने मुझे बख्शे हैं जौहर मलकूती, खाकी हूं मगर खाक से रखता नहीं पैवंद, दरवेश खुदा मस्त न शर्की है न गरबी, घर मेरा न दिल्ली न सफाहा न समरकंद, कहता हूं वही बात समझता हूं जिसे हक, ने आबले मस्जिद हूं न तहजीब का फर्जंद, अपने भी खफा हैं, अपने भी खफा मुझसे हैं, बेगाने भी नाखुश, मैं जहर हलाहल को कभी कह ना सका कंद। तो इंसान की फितरत, इंसान के मेयार, इंसान की जिंदगी को आगे बढ़ा रहे हैं। और वही इकबाल शेरी लिहाज से मुसलमान जो कहते हैं उसके मानी यह है वो जो अल्लाह पर यकीन रखता है। अल्लाह, मैंने जैसा कहा, इकबाल ने ये नहीं कहा कि आपके जो है, इकबाल ये कहते हैं कि अब ये जो करप्शन का मसला है, पूरी दुनिया जो इन्वॉल्व है करप्शन, करप्शन के मानी क्या है? करप्शन के मानी यह है कि हक किसी का खा जाना, उसको कहते हैं करप्शन। आप कहेंगे भाई वो तो चोरी कर रहा है, भाई वो चोरी कर रहा है तो किसी का हक ले रहा है। अगर वो आपके जो है कि अगर वो पैसे खा जा रहा है, पूरा बजट खा रहा है, तो उसने गरीबों को तबाह कर दिया। तो हुकूक इंसान की सबसे अहम चीज ये है कि इंसान पे रहम ना किया जाए। देखिए, मैं हमेशा कहता हूं कि सिन्फ नाजुक पर जो है, यानी औरतों के जो हुकूक है उन पर रहम नहीं करना है, उनको हक देना है। आप रहम जो है, यानी आप जब फकीर को पैसा देते हैं तो रहम करते हैं, उसको सवाब की खातिर पैसा देते हैं। लेकिन बेटा जब आपसे मांगता है तो कहता पैसे दे, यानी इश्क जैसा जैसा बढ़ता जाएगा लहजे में फर्क आता जाएगा। तो अब आप देख रहे हैं कि हुकूक ज़ना के बारे में इकबाल ने कहा कि भाई औरत की तालीम जो है एक खानदान की तालीम है, मर्द की तालीम सिर्फ एक फर्द की तालीम है। अल्लामा इकबाल कहते हैं ये बच्चों की, उनका एक मजमून है गजाली साहब जो 1904 में इकबाल ने कौमी जिंदगी के नाम से मखजन में लिखा है, इंटरनेट पे मिलता है, आप उसे पढ़ें तो मालूम होगा कि इकबाल का जो निस्वां के हुकूक के बारे में, देखिए जब हम हुकूक इंसान कहते तो इंसानों में मर्द भी शामिल है, आपके जो है औरतें भी शामिल है। तो औरतों के बारे में जो गुफ्तगू की है, अल्लामा इकबाल कहते हैं कि ये मैं मुखालिफ हूँ आपके ये बचपने में जो बच्चों उस जमाने में 100-125 साल पहले छोटी उम्र में बच्चियों की शादी हो जाती थी, कहते हैं कि मैं इसका मुखालिफ हूँ। उसके बाद से कहते हैं कि मैं औरतों की तालीम का आपके जो है, उसके बाद से कहते हैं कि औरत की जो है
تعلیم آپ کے جو ہے پورے خاندان کی تعلیم خاندان ہے. کی ہے، مرد کی بالکل تعلیم تو ایک فطرت کی تعلیم ہے. پھر عورت کو تہذیب اور تمدن کی جڑ بتاتے ہیں اقبال. اقبال کا جو ہے وہ مضمون پڑھیے تو آپ کو معلوم ہوگا کہ حقوق زن کیا ہے، زن کے رائٹس کیا ہیں. تو ترحم اور رحم کرنے کی ضرورت نہیں ہے، حق دینا ہے، وہ ان کا حق ہے جو ہم کو دینا چاہیے. تو اقبال یہ کہتے ہیں کہ جیسے آپ کے جو ہے وہ کہتے ہیں کہ یہ کرپشن کا جو معاملہ ہے، یہ کرپشن کیسے دور ہوتا ہے. تو اقبال کہتے ہیں کرپشن جو ہے لقمہ حلال سے آپ کے جو ہے دور ہوگا، حکمت اور علم جو ہے حاصل ہوگا لقمہ حلال سے. تو اسی وجہ سے اقبال آپ کے جو ہے لقمہ حلال کا وہ تنہا شاعر ہے جو لقمہ حلال کی آپ کے جو ہے تائید کرتا ہے اور بتاتا ہے کہ اصل میں جو ہے جب تک کہ لقمہ حلال تم نہیں کھا سکتے تمہارے کلام میں جو ہے نہ وہ جان آ سکتی ہے. وہ کہتے ہیں اکل الحلال. اور اقبال جو ہے اخلاق کی تعمیر کرتے ہیں. دیکھیے اگر کوئی پریزنر بھی ہے، اگر کوئی قیدی بھی ہے تو اس کے بھی رائٹس ہیں، وہ بھی انسان ہے. تو اقبال نے یہاں پر دیا وہ 4 شعر دیکھ لیجئے کہ جب یہ حاتم طائی جو اتنا بڑا سخی تھا، یہ تو مر گیا حضور کے دین اسلام لانے سے آپ کے پہلے، لیکن اس کا قبیلہ زندہ رہا اور اس کی بیٹی جو ہے اس کی جگہ تھی. تو جب حاتم طائی کے قبیلے کو جب گرفتار کر لایا گیا شکست دے کر، تو وہ 4 شعر دیکھیے. در مسافے پیش آں گرداں سریر، یہ حضور اکرم کے سامنے جب دختر سردار طے آمد اسیر، حاتم طائی کی بیٹی کو اسیر کر لایا گیا. پائے در زنجیر و ہم بے پردہ بود، اس کے پیر میں زنجیر تھی، اس کے ہاتھوں میں ہتکڑی تھی، اس کے سر پہ چادر نہیں تھی. گردن از شرم و حیا خم کر دے بود، بڑے باپ کی بیٹی تھی، اس وجہ سے شرم و حیا سے اس کی گردن جھکی ہوئی تھی. دخترک را چون نبی بی پردہ دید، جیسے ہی اس دختر کو، اس لڑکی کو پیغمبر اکرم نے آپ کے کیا کہتے ہیں بے پردہ دیکھا، کیا کیا؟ دخترک را چون نبی بے پردہ دید، چادر خود پیش روئے اون کشید، اپنی چادر نکالی اور اس اسیر، اس گرفتار لڑکی کے سر پر چادر چڑھائی. دوستو یہ ہے اخلاق محمدی، اخلاق انسانیت یہ کا ہے نام۔ دین محمدی کی پرچار، یہ ہے ان کا خلق عظیم، بے شک تمہارے خلق عظیم ہے. یہی چیز تھی جنہوں نے غیر مسلموں کو وادار کیا کہ حضور کی خدمت میں نعتیں پیش کریں. اب یہاں سے اقبال کا ٹرن دیکھیے، کہتے ہیں ماں ازو خاتون طے اوریاں تریم، ہم لوگ جو اپنے آپ کو محمد کا شہدائی کہتے ہیں، حضور کا ماننے والا کہتے ہیں، اس حاتم طائی کی بیٹی سے بیشتر ننگے سر. ماں ازو خاتون طے اوریاں تریم، پیش اقوام جہاں بھی چادریم، ہم دنیا کی قوموں کے سامنے آج ننگے ہو گئے ہیں، اوریاں ہو گئے ہیں. وہ ہے اقبال، کیونکہ ہم نے تعلیمات سے آپ کے جو ہے. تو اقبال کہتے ہیں اس کو حاصل کرنے کے لیے وہ نوجوانوں کو کہتے ہیں من کے نا امیدم زے آپ کے نسل کوہن، میں یہ بوڑھوں سے تو آپ کے جو ہے نہیں جانتا کہ یہ کچھ کام کر سکیں، مگر ایک روز میں مطمئن ہوں کہ یہ نسل جوان آپ کے یہ کام کرے گی. اخابی آپ کے کہتے ہیں روح جب پیدا ہوتی ہے جوانوں میں، نظر آتی ہے اس کو اپنی منزل آسمانوں میں، آسمانوں میں. تو اقبال جو ہے جوانوں کو جو آسمان کی طرف لے جاتے ہیں وہ اسی وجہ سے لے جاتے ہیں. اور تو انسان جب بن جاؤ گے، حقوق انسان کیا ہے؟ حقوق انسان آپ کے جو ہے سوز جگر ہے. جوانوں کو سوز جگر بخش دے، دعا بھی کرتے ہیں. کلام اقبال میں ہر چیز کی نوعیت ہے، نہ صرف بتاتے ہیں بلکہ آپ کے کہتے ہیں جوانوں کو سوز جگر بخش دے، میرا شوق میری نظر بخش دے. میری نظر یہی ہے کہ کسی کو آپ کے کس نہ باشد در جہاں محتاج کس، کسی کا حصہ مت کھاؤ. میری نظر یہی ہے کہ کسی کے ساتھ آپ کے جو ہے کیا کہتے ہیں لقمہ حرام کو جو ہے آپ کے جو ہے استفادہ مت کرو. میرے دیدہ تر کی بے خوابیاں، میرے دل کی پوشیدہ بے تابیاں، امنگیں میری، آرزویں میری، امیدیں میری، جستجویں میری، یہی کچھ ہے ساقی متاع فقیر. میں قلندر ہوں، میں فقیر ہوں، یہی میری دولت ہے، یہی ویژن، یہی فکر، یہی باتیں میری دولت ہے. یہی کچھ ہے ساقی متاع فقیر، اسی سے فقیری میں ہوں میں امیر. میرے کارواں میں لٹا دے اسے،
लुटा दे, ठिकाने लगा दे इसे। हम आज लुटा रहे हैं किताब मेला में अल्लामा इकबाल के वो अख्वाल, अल्लामा इकबाल का वो कलाम, अल्लामा इकबाल की वो विजन, अल्लामा इकबाल की वो बसीरत, अल्लामा इकबाल के वो कलाम कि अल्लामा इकबाल हक की बात कहते हैं कि औरतों पर आपके जो है जुल्म हुआ है, कहते हैं कि मैं भी मजलूमिये निस्वां से हूँ गमनाक बहुत। औरतों पर जुल्म हो रहा है, हुकूक इंसान का एक बहुत बड़ा आपके जो है डार्क चैप्टर है। इकबाल कहते हैं मैं भी मजलूम या निस्वां से हूँ गमनाक बहुत, नहीं मुमकिन मगर सोखदा मुश्किल के कुशाद। आहिस्ता आहिस्ता ये मसला आपके जो है इस वजह से हल हो रहा है कि इसी से तो रंग कायनात है आपके। तो कहने का मतलब ये है कि इकबाल कहते हैं वो जो शेर है ना आपके कि ये दौर अपने इब्राहिम की तलाश में है। इब्राहिम कौन है? इंसानियत को हक देने वाला। सनम कदा है जहां ला इलाहा इल्लल्लाह। तो वो ला इलाहा क्या मसला ये है कि ये ला इलाहा इल्लल्लाह का मसला ये है कि तू जो सजदा कर रहा है वो सजदा एक जो सजदा तू कर रहा है वो हजार सजदों से इकबाल जो कहते हैं, जो उनका काफी आपके जो है शेर मशहूर हुआ है कि हजार सजदों से देता है आदमी को निजात। तो वो सजदे की जो है इस वक्त जरूरत जो इकबाल बताते हैं, उसकी जरूरत इस वजह से है कि वो इंसान को बाला ले जाता है। और उसी के बारे में आगे बढ़कर कहते हैं कि देखिए इसके लिए मेहनत की जरूरत है, इसके लिए हिम्मत की जरूरत है, चीते का जिगर चाहिए, शाही का तजस्सुस, जी सकते हैं बेरोशनी दानिश फरहंग, कर बुलबुल ताऊस की तकलीफ से तौबा, बुलबुल फकत आवाज है, ताऊस फकत रंग। तो रंग और बू पर मत जाओ, रंग और उस पर मत जाओ, बल्कि किस चीज पर जाओ। तो अब आखिरी, मैं आपका काफी वक्त लिया हूं। नहीं, आपकी तकरीर हम लोग बिल्कुल बहुत गौर से सुन रहे हैं। कई साहब यहाँ पर शामिल हुए हैं जिनका नाम मैंने नोट कर लिया, जो मैं बाद में बताऊंगा। आप कंटिन्यू करें। जो बातें जिस पहलू से आज आपने पेश की हैं वो ये पहलू है जिसको समझना चाहिए हमें। बिल्कुल, आपका ममनून हो आपका जो है गजाली साहब। तो देखिए हम लोग सब जो जाते हैं आपके जो है काबे में और हज करने के लिए, और वहां पर जाते हैं और काबे का तवाफ करते हुए कहते हैं अल्लाहुम्मा लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक, मालिक आ गया हूँ। इकबाल देखिए क्या कहते हैं, ये चार मिसरे आज के हम इस किताबी मेले से ले जाएं। इकबाल कहते हैं हरम जुस खिबले खलबो नजर नीस, ये काबा जो है सिर्फ जो है हमारे कल्ब और हमारी निगाह और हमारे अकीदों का सिर्फ जो है क्या कहते हैं खिबला नहीं है। हरम जुस खिबले खलबो नजर नीस्त, तवाफे वो तवाफे बामो दर नीस्त, उसका जो हम तवाफ कर रहे हैं वो काबे की दीवार और काबे के दरवाजे का तवाफ नहीं। अब ये शेर देखिए, मियाने माओ बैतुल्लाह रमजस, जब मैं कहता हूं अल्लाहुम्मा लब्बैक तो मेरे जो मैं आपके अब्द हूं वो माबूद के दरमियान, मैं जो आबिद हूं वो जो आपके जो है क्या कहते हैं माबूद के दरमियान, मैं जो मखलूक हूं वो जो खालिक है आपके उसके दरमियान। मियाने मावो बहतुल्लाह रमजस के जिब्रील अमीरा हम खबर नीस, तो एक रिश्ता बंदे और माबूद के दरमियान बरकरार होता है कि जिब्रील जैसा आपके जो है फरिश्ता जो वही लाता है, जो पैगंबर अकरम पर कुरान मजीद जिसने आपके जो लाया है उसको भी खबर नहीं होती। तो इकबाल ये कह रहे हैं कि बंदे और खालिक, मखलूक और खालिक का एक डायरेक्ट रिलेशन है। एक आपके जैसे ही आपने कहा लब्बाइक, जैसे ही आपने अल्लाह को आवाज दी तो वो अल्लाह की आवाज आपने जैसे ही दी तो आप देख रहे हैं कि वो एक रिश्ता बरकरार होता है। लेकिन वही रिश्ता आपके जो है कहते हैं, देखिए 1931 में अल्लामा इकबाल गए आपके जो है मिस्र में, और वो नवंबर का महीना था इस वजह से सुना रहा हूँ, और वो तारीख भी 12 नवंबर थी। 12 नवंबर को अल्लामा इकबाल गए मिस्र में, तो वहां पर आपके जो है नौजवान जमा हुए जिसका नाम था शिबानुल मुस्लिमीन, यानी आपके जो है मुस्लिमों के जवान। तो वो आए जर्नलिस्टों के साथ, तो जर्नलिस्टों ने कहा कि अल्लामा इकबाल से कहा कि कुछ इन लोगों के लिए पैगाम दीजिए। तो अल्लामा इकबाल ने कहा कि इस वक्त तो मैं नहीं, बाद में बात करूंगा मैं तो। और बाद में उन्होंने अंग्रेजी में एक स्पीच दी, लेकिन वहां पर एक कागज लिया और एक जुमला लिखा सिर्फ अंग्रेजी में, जिसका ट्रांसलेशन ये था कि मैं
مصر کے نوجوانوں سے درخواست کرتا ہوں کہ وہ پیغمبر اکرم کے وفادار رہیں. یہ لکھا سے فیتھفل ٹو کی محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں. یہ جہاں چیز ہے کیا لوح و قلم تیرے ہیں. قوت عشق سے ہر پست کو بالا کر دے، اس دہر میں اس میں محمد سے اجالا کر دے. اور کہتے ہیں آپ کے کہ جو قلب میں سوز نہیں، روح میں احساس نہیں، کچھ بھی پیغام محمد کا تمہیں پاس نہیں. تو اقبال کے یہ جو شعر ہے نا آپ کے، وہ فاقہ کش کے موت سے ڈرتا نہیں کبھی، روح محمد اس کے بدن سے نکال دو. تو وہ اقبال اس طریقے سے ہم کو جھنجھوڑتے ہیں اس وجہ سے کہ ان کو معلوم ہے کہ یہ ندرت فکر عمل سے حاصل ہوتا ہے. ندرت فکر عمل ضرورت ہے اور اسی سے انسان بنے گا، اور یہی انسان آپ کے کیا کہتے ہیں. تو بہرحال پوری باتیں تو نہیں ہو سکتی غزالی صاحب، تو میں نے یہ کہا ہے کہ آخر میں 4 مصرے پیش کرتا ہوں جو علامہ اقبال کا جو مقبرہ ہے لاہور میں، اس میں یہ 4 مصرے لکھے ہیں. آپ جائیں گے تو وہ تعویذ کے خلیف آپ کو ملیں گے. وہ 4 مصروں پر میں اپنی گفتگو کو تمام کرتا ہوں. بیا تکاریں امت بسازیم، آؤ میرے ساتھ مل کر آؤ تاکہ ہم اس امت انسانیت کو بسازیم، یعنی اس کو بنائیں. بیا تکاریں امت بسازیم، خمار زندگی مردانہ بازیم. زندگی تو بہرحال ہارنا ہی ہے، تو مردانہ طور پر آپ کی زندگی کو ختم کریں. چنا نالیم اندر مسجد شہر، اتنا غلغپا، اتنی گڑبڑ، اتنا آپ کے گریو زاری مسجد شہر کی مسجد میں کریں کہ دل در سینے ملا گدازیم، کہ وہ جو ملا جس کا سینے میں پتھر سا دل ہے اس کو بھی پانی پانی کر دیں. معنی یہ ہے کہ انسانیت کی راہ میں اپنا پسینہ نہیں بلکہ اپنا خون بھی بہا دیں، اور وہ اس وقت آپ کے حاصل ہوگا جب ہم ان کاموں پر انجام دیں. اور اسی وجہ سے تو کہا تھا کہ زمانہ باتو نہ سازس تو بزمانے ستیز. اگر زمانہ تمہارے ساتھ نہیں چل رہا ہے تو زمانے کے ساتھ لڑ کر زمانے کو اپنی طرح سے کر لے. بہت بہت شکریہ حسن سماعت کا. بہت خوب، ماشاءاللہ، بہت خوب. خواتین و حضرات، آپ نے دیکھا کہ تقی عابدی صاحب نے ایک بالکل نئے پہلو سے یہ تمام باتیں پیش کی، اور ہم نے یہ سیکھا. جو سب سے اہم بات مجھے آج کے اس پوری گفتگو میں لگی وہ یہ کہ بندے کا تعلق براہ راست صرف اس کے خدا سے ہے، اور بندے اور خدا کے بیچ میں کوئی نہیں ہے. تو آج ہم اگر اپنا طرز عمل، اپنی زندگی کا یہی اصول بنا لیں کہ ہر انسان کو اس کے خدا سے اس کا جو تعلق ہے اس کے بیچ میں نہ آئے، ہم یہ اس کے اوپر چھوڑ دیں کہ وہ جو کچھ کر رہا ہے اس کو وہ خدا کے ساتھ اس کا تعلق ہے، اور ہم کسی کو اس کے ہم درمیان میں یہ فیصلہ دینے والے کوئی نہیں ہے کہ وہ کیا ہے کیوں ہے. اگر ہمیں اس کی بات سمجھ نہیں آ رہی تو ہمیں اس کا اختیار نہیں ہے کہ ہم اس کے اس تعلق کو توڑنے کی کوشش کریں یا کہیں کہ یہ تعلق نہیں ہے. تو خواتین و حضرات، ہمارا آج کا یہ پروگرام جس میں ہمارے کئی اور دوست یہاں پر شامل رہے جن کے کچھ نام میں نے نوٹ کیے، کچھ نہیں کر سکا. شاہد اقبال صاحب گیا سے ہمارے بہت اچھے دوست ہیں، اور انہوں نے اس آپ کی اس تقریر کا، اس مقالے کی بہت آپ نے تعریف کی، اور بہت شکریہ کہ آپ اس میں شامل ہوئے، اور آپ کو انہوں نے مبارکباد پیش کی ہے. شفیق الزماں صاحب ہمارے ساتھ تھے، اور دوسرے تمام دوست جنہوں نے آج کا یہ پروگرام کتاب میلہ سنا، ہم ان کا سب کا تہہ دل سے شکریہ ادا کرتے ہیں. ڈاکٹر تقی عابدی صاحب کا میں بہت ممنون ہوں کہ انہوں نے میرے اس پروگرام کے لیے وقت نکالا، اور دیکھیے کیا فکر انگیز مقالہ انہوں نے پیش کیا. میں ان کے جملے پر ایک ایک جملے سے میں ان سے سیکھتا رہا ہوں اور اشش کرتا رہا ہوں. یہ جو بات ہے کہ اقبال کو ہم سب اقبال کے بڑے متقد ہیں، سب باتیں کرتے ہیں، لیکن اصل بات یہ ہے
کہ ہم اقبال کے کلام کی روح سے آشنا نہیں ہو پائے ہیں اور ہم اس پہ عمل نہیں کر رہے. یہی وجہ ہے کہ ہم جو کچھ ہمارے سامنے آ رہا ہے، جو ہماری صورتحال ہے، اس میں جو ہمیں صورتحال نظر آ رہی ہے جس سے ہم سب غیر مطمئن ہیں، اس کی وجہ یہی ہے کہ ہم اس طے تک نہیں پہنچ پا رہے، وہ راستہ نہیں اپنا رہے. ہمارے فعل اور قول میں تضاد ہے. تو خواتین و حضرات، اس کے ساتھ ہی آج کا یہ پروگرام اپنے اختتام کو پہنچا. ہم SN TV UK کے اس تعاون کے بہت شکر گزار ہیں کہ انہوں نے آج کے اس خوبصورت پروگرام اس شام کے لیے جو ہے اہتمام کیا، تمام ٹیکنیکل سپورٹ دی. سید احمد نظامی صاحب نے جو یہ سلسلہ کتاب میلہ کا شروع کیا ہے اور جسے یہ میری خوش قسمتی ہے کہ میں ہر ہفتے سنیچر کے دن آپ کے سامنے لاتا ہوں، تو آپ لوگ اس سے جڑے رہیں، اس پروگرام سے استفادہ کریں. اور یہاں پر جیسے ڈاکٹر تقی عابدی صاحب اور دوسرے صاحبان جو آتے رہتے ہیں، ان سے ہم بہت کچھ سیکھتے ہیں. اور انسان کے سیکھنے کا عمل ہی ایک ایسا عمل ہے جو اس کے ساتھ سارا زندگی چلتا رہتا ہے. ساری زندگی ہم سیکھتے رہتے ہیں. تو اگر ہمارے اندر سیکھنے کا مادہ ہوگا تو ہم زندگی میں بہت کچھ جو کبھی ہم نے غلط کیا اس کو ہم درست کر سکتے ہیں، ہم آگے بڑھ سکتے ہیں اور ہم اپنے ذہن کو، اپنی سوچ کو آگے بڑھا سکتے ہیں. کیونکہ جیسا کہ ابھی آپ نے مقالے میں بھی سنا کہ انسان تو یہ خاکی ہے، یہ جسم نے یہی رہ جانا ہے، لیکن جو روح کی بالیدگی ہے اس نے آگے جانا ہے. تو اور آج کی زندگی کو آسان بنانے کے لیے یہاں پر جو زندگی ہے، جو وقت ہے، اس کو اس طرح گزارنے کے لیے کہ بعد میں لوگ آپ کو یاد کریں، آپ کو اچھے ناموں سے یاد کریں، وہی سب سے اہم بات ہے. ان تمام باتوں کے بعد میں بھی منتظر ہوں کہ سید احمد نظامی صاحب ہمیں اشارہ دیں کہ اب ہم براڈ کاسٹ سے آف ہو رہے ہیں. خدا حافظ، السلام علیکم، انشاءاللہ پھر ملاقات رہے گی. بہت بہت شکریہ.